اکیڈمی کی طرف سے جو حضرات کو اوارڈ دیے گئے ہیں، اس میں اساتذہ اکرام ہیں اور شعرا اکرام بھی ہیں، ان کو تہنیت داری کرنے کے لیے ہمیں آندھرا پردیش اردو ٹیچرس اکیڈمی یعنی اپوٹا کی طرف سے ہم لوگ فیصلہ کر چکے ہیں کہ ان کو تہنیت کریں آج اردو اپوٹا کے مقاصد یہ ہیں کہ اردو کی زبان کی ترقی اور اردو اساتذہ کو جو ایوارڈز دیے گئے ہیں ان کی تہنیت کی جائے اور ان کی ہمت افزائی حوصلہ افزائی کی جائے۔